दीन वाइब्स, दीन की आवाज। ये दिन पहली मर्तबा तूने ये कबीरा गुनाह का इर्तिकाब किया था, उस दिन से हमने रात के आखिरी पहर के मुनाजात की लज्जत से तुम्हें महरूम कर दिया। तब उसको एहसास हुआ कि वाकई जब से गुनाह करना शुरू किया मुझे आखिरी पहर का कभी रोना नसीब ही नहीं। हम इसको सजा ही नहीं समझते। हम सोचें क्या पता हम तहज्जुद से इसलिए महरूम होते हो, तकबीर उला से महरूम होते हो, ईमान हकीकी की हलावत से महरूम होते हो, हम इसे सजा ही नहीं समझते। तो इसको कहते हैं अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर। फला यअमनु मकर अल्लाह इल्लल कौमुल खाफिरून। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़हरल फ़सादु फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदिन नास। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक। इंसानी जिंदगी एक मकसद के लिए अता की गई है। इरशाद बारी ताला है, आफा हसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, क्या तुम ये गुमान करते हो कि तुम बेफायदा पैदा किए गए हो, व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन, और क्या तुम हमारी तरफ लौटाए नहीं जाओगे। तो मालूम हुआ कि इंसान के पैदा होने का एक मकसद है और उसने एक दिन अपने परवरदिगार की तरफ लौटना है। लिहाजा जो कुछ हम दुनिया में करते हैं उसका हमें बदला मिलता है। नेक कामों का अच्छा बदला मिलता है और बुरे कामों का बुरा बदला मिलता है। अब ये इंसान पे मुनहसर है कि वो कैसी जिंदगी गुजारता है। इसको कहते हैं कानून जजा और सजा। अल्लाह ताला के यहाँ मुस्तकिल एक कानून है, जो भी नेकी करेगा वो अच्छा अजर पाएगा और जो भी बुराई करेगा वो उसकी सजा को भुगत के रहेगा। ये नहीं हो सकता कि इंसान दुनिया में रहकर मनमानी करे और उसको पूछने वाला कोई ना। लोग कहते हैं रहना दरिया में और मगरमच्छ से बैर, तो दरिया में रहकर मगरमच्छ से बैर नहीं चलता तो दुनिया में रहकर परवरदिगार से बैर कैसे चलेगा। जो इंसान अल्लाह ताला की नाफरमानियां करता है, अल्लाह ताला इसी दुनिया में उसको कुछ नकद सजा दे देते हैं और आखिरत में तो मिलेगी ही। इसको कहते हैं अदले का बदला, टिट फॉर टैट। ये कोई हो सकता है एक आदमी कीकर का दरख्त बोए और उसके ऊपर फल लगने लग जाए। जो कीकर बोएगा उसे कांटे मिलेंगे, जो गुनाह करेगा उसे उसकी सजा मिलेगी। अदलो इंसाफ फकत हश्र पे मौकूफ नहीं, अदलो इंसाफ फकत हश्र पे मौकूफ नहीं, जिंदगी खुद भी गुनाहों की सजा देती है। इस दुनिया में भी इंसान को गुनाहों की सजा मिल के रहती है। चुनाचे कितने लोग थे, कितनी कौमें थी जिन्होंने मनमानी की और फिर उन पर अल्लाह ताला का अजाब आया। उसके तज़किरे कुरान मजीद में मौजूद है। क्या इबरत के लिए ये काफी नहीं कि इबलीस जो एक वक्त में बड़ा इबादत गुजार था, बड़ा नेकुकार था, ताऊसुल मलाइका कहलाता था, इसने जमीन के हर हर चप्पे पे सजदे किए थे, जमीन के एक एक चप्पे पर सजदे किए, इतना इबादत गुजार अर्श तक पहुंचता था, इसकी परवाज़ थी। अल्लाह ताला की नाफरमानी की, अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन, उसने इनकार किया सजदे से, तकब्बुर किया, काफिरों में से हुआ। चुनांचे रब्बे करीम ने फरमाया फखरुज मिनहा फइन्नका रजीम, निकल जा मेरे दरबार से। अपने दरबार से निकाल दिया और साथ परवरदिगार ने ये भी कह दिया इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, अब तुझ पर क़यामत तक के लिए मेरी लानतें बरसेगी। कहाँ रहमतों का मुस्तहिक था, कहाँ लानतों का मुस्तहिक। जब इबादत गुजार था तो रहमतें बरसती थी इस पर, और जब गुनहगार बना तो लानतों का मुस्तहिक। कितना बुरा अंजाम है। कौम नूह अलैहिस्सलाम के साथ क्या हुआ, वो सीना नूह अलैहिस्सलाम के साथ मजाक उड़ाती। जब आपको हुक्म हुआ वस्नइल फुल्क बिअयुनिना व वहयिना, आप कश्ती बनाइए हमारी आंखों के सामने और हमारी सुपरविजन में, वही के मुताबिक। तो वो कश्ती बनते देखते थे तो पूछते थे क्यों बना रहे हैं, फरमाते थे कि तूफान आना है। और एक कहते थे यहाँ तो रेत उड़ती है हर तरफ, सहरा है,
ہم تو کہتے ہیں کہ یہاں پانی آئے تو جلدی آ سکتا ہے، مذاق اڑاتے تھے۔ قال ان تسخروا منا فانا نسخر منکم کما تسخرون، مذاق اڑاتے تھے۔ بس پھر اللہ رب العزت کا جب فیصلہ آ گیا تو اب پروردگار نے حضرت نوح علیہ السلام کو فرمایا وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ۔ اب آپ نے مجھ سے ان ظالموں کے بارے میں گفتگو نہیں کرنی، میرے پیغمبر ہو سکتا ہے آپ کا دل پسیج جائے، آپ کا دل نرم ہو جائے، آپ ان پر مہربان ہو جائیں، اب مجھ سے ان بارے میں کلام مت کیجئے، اب انہوں نے غرق ہو کے رہنا۔ چنانچہ ایسا طوفان آیا کہ پوری دنیا میں سوائے وہ لوگ جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں سے باقی سب کو غرق کر کے رکھ لیا۔ قوم عاد دنیا میں گزری ہے۔ مفسرین نے لکھا کہ 60 ہاتھ چوڑی ان کے سینے ہوتے تھے، ان کی باڈی ہوتی تھی، لمبے لمبے قد ہوتے تھے۔ وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بَيُوتًا، پہاڑوں کو کھود کے گھر بناتے تھے۔ اور آج بھی دنیا میں ایسے مقامات موجود ہیں کہ پہاڑ کے اندر جائیں تو آپ کو عجیب و غریب اندر مکان بنے ہوئے محسوس ہوتے ہیں جو آج کے انسان کے بس سے بھی باہر ہیں۔ ان کو اپنی طاقت پہ بڑا ناز تھا، کہتے تھے من اشد منا قوہ، کون ہے ہم سے طاقت والا زیادہ؟ اور اللہ تعالیٰ نے بھی تصدیق کر دی لم یخلق مثلھا فی البلاد، ان جیسی قوم پھر شہروں میں پیدا نہیں ہوئی۔ تو طاقت پہ ناز تھا، گھمنڈ تھا۔ وقت کے نبی علیہ السلام کی بات نہ مانی، اللہ تعالیٰ نے ان پر تیز ہوا کا عذاب بھیجا، اور وہ تیز ہوا بھی کہتی کہ مومن کو لگتی تو اتنی اچھی کہ وہ دل خوش ہوتا اور کہتا کہ یہ دوا تو چلنی چاہیے، لیکن کافر کے لیے وہ اتنی تیز کہ اس کو پٹخ کے زمین پہ مارتی، پٹخ کے زمین پہ مارا، حتیٰ کہ ان کی لاشیں ایسے بکھری تھیں کأنہم اعجاز نخل خاویہ، جیسے کہ کھجور کے تنے بکھرے ہوئے پڑے ہوتے۔ پوری قوم کو ختم کر کے رکھا، ہوا کا عذاب بھیجا۔ قوم سمود، صالح علیہ السلام کی قوم، کہنے لگی کہ آپ ہمیں کوئی معجزہ دکھائیے۔ انہوں نے دعا کی، چنانچہ اللہ رب العزت نے ایک پہاڑ میں سے ایک اونٹنی نکال دی، ناقۃ اللہ، اس کا ایک بچہ بھی تھا، دودھ اتنا دیتی تھی کہ سارے گاؤں والے اس کو پیتے تھے، مگر اس کی خوراک بھی اتنی تھی کہ ایک دن گاؤں والے پانی بھر سکتے تھے اور ایک دن وہ اونٹنی پانی پی لیتی، اس کا دودھ ملتا تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کو تم کچھ نہ کہنا، یہ اللہ کی نشانی ہے، مگر ایک بدکار عورت کے پیچھے کچھ لوگوں نے آ کر اس اونٹنی کی ٹانگیں کاٹی اور بلا پھر اسے مارا۔ نتیجہ کیا ہوا کہ ایک تیز آواز آئی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا تھا فَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اس اونٹنی کو کچھ نہ کہنا، دردناک عذاب ملے گا۔ جب بات نہ مانی فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ، ایک کڑک ہوائی جیسے بجلی کڑکتی ہے نا، اگلے دن سب اپنے گھروں کے اندر مردے پڑے ہوئے۔ قوم لوط غیر فطری عمل کرتے تھے، حضرت لوط علیہ السلام نے بہت سمجھایا، الٹا مذاق کرتے انہم اناس یتطہرون، یہ بڑے پاک لوگ ہیں جی۔ نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا، فرماتے ہیں فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا، زمین کے ٹکڑے کو حضرت جبریل علیہ السلام نے اکھاڑا اور اکھاڑ کر آسمان کی بلندیوں تک لے گئے، حتیٰ کہ اس بستی کے مرغوں کی اذانیں پہلے آسمان کے فرشتوں نے سنی اور وہاں سے جا کے الٹ دیا، اور پھر ان کے اوپر پتھر برسا۔ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم تاجر لوگ تھے، مگر ناپ تول میں کمی بیشی کرتے تھے، ڈنڈی مارتے تھے۔ ان کو بہت سمجھایا کہ ناپ تول میں کمی مت کرو، بات نہیں آئے۔ قرآن مجید میں وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ، ان پر بھی ایک زوردار آواز ایسی آئی بجلی کی چمک جیسی، اس قوم کو بھی ختم کر کے رکھا۔ فرعون بیعون دنیا میں کتنا متکبر بادشاہ تھا، اپنی قوم کو کہتا تھا هَذِهِ الْمُلْكُ مِصْرُ أَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرُ وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِن تَحْتِي، دیکھو یہ ملک مصر یہ میرا ہے، اور اس کا نظام آبپاشی دیکھو کیسے بڑا مزے کا ہے، نہریں بہتی ہیں، دریا بہتے ہیں۔ امانا خیر احد الذی هو مہین فلا یکاد یبین، میں بہتر ہوں، میری پرسنالٹی دیکھو۔ فخرج علی قومہ فی زینتہ، کہتا تھا مجھے دیکھو، میری پرسنالٹی دیکھو۔ اور یہ موسیٰ علیہ السلام جو تو صحیح طرح بول بھی نہیں سکتے کیونکہ ان کی زبان میں لکنت تھی، ایسا تکبر، کہتا تھا انا ربکم الاعلی، میں بڑا پروردگار۔ بس پھر اللہ تعالیٰ کی پکڑ آئی، فرماتے ہیں فاغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون،
بس جب عذاب آ جاتے ہیں نا پھر بندہ پیچھے ہٹنا بھی چاہے تو ہٹ نہیں سکتا. کہتے ہیں کہ فرعون جب دریا کے کنارے پہنچا نا تو اس نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو پار اتر گئے تو یہ گھبرایا، ڈرا کہ میں نہیں اندر جاتا. تو جب یہ ذرا گھبرایا نا تو جبریل علیہ السلام ایک گھوڑی پر سوار ہو کر آئے اور انہوں نے اپنی اس گھوڑی کو پانی میں ڈال دیا. اب فرعون کے گھوڑے نے جب گھوڑی کو دیکھا تو وہ اس کے پیچھے بھاگا، اب اس کے بس میں نہیں تھا. تو یہاں سے مفسرین نے نتیجہ نکالا کہ جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جاتا ہے اب بندہ پیچھے بھی ہٹنا چاہے تو پروردگار ہنسنے نہیں دیتے. بچوں کی در جاتا ہے، اب کہاں جاتا ہے؟ تو نے میرے عذاب کو دعوت دی گناہوں کے ذریعے سے، اب بھاگ کے کہاں جاؤ گے؟ اسی طرح قارون، اللہ رب العزت نے اس کو مال اتنا دیا تھا کہ اس کے خزانوں کی کنجیاں کئی اونٹوں پر لادی جاتی تھی. آپ میں سے کوئی بڑے سے بڑا بزنس مین ہوگا نا تو اس کی دکانوں کی کنجیاں بھی جیب میں آ جائیں گی. اللہ کی شان، اتنا امیر بندہ کہ اس کے خزانوں کی کنجیاں اونٹوں پہ لادی جاتی تھی، مگر اس نے اس کو اللہ کی نعمت نہ سمجھا. کہنے لگا علم من عندی، تو میرے خون پسینے کی کمائی ہے جو میں نے اپنے علم سے حاصل کی. دماغ خراب. اب وہ کہتا تھا کہ کسی طرح مجھے اس کی زکات نہ دینی پڑے، چنانچہ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر الزام لگانے کی بھی کوشش کی. ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں نا لوگ. بس پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا